अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम क्लास 9 बायोलॉजी से जो टॉपिक पढ़ेंगे वो है कैरियर्स इन बायोलॉजी। सबसे पहले इस टॉपिक का मतलब समझते हैं कि इस टॉपिक में आज हम क्या पढ़ेंगे। देखिए, बायोलॉजी एक बहुत बड़ी फील्ड है, तो बायोलॉजी में सिर्फ डॉक्टर बनना ज़रूरी नहीं है। सिर्फ डॉक्टर से आपको इनकम नहीं मिल सकती, और भी बहुत सारे ऐसे फील्ड है जिसमें आप जाके अच्छी खासी अर्निंग कर सकते हो। बहुत ही एक्साइटिंग और बहुत ही रिवार्डिंग फील्ड है आज हम पढ़ेंगे, और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो बायोलॉजी में जब आप बायोलॉजी करते हो तो आप अपने दिमाग में सिर्फ ये ना रखें कि मैं ज़रूर MBBS करूँगा, मैं डॉक्टर बनूँगा। और भी बहुत सारे ऐसे फील्ड है जो आज हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। बहुत ही इंटरेस्टिंग फील्ड है और आपको मज़ा आ जाएगा आज का लेक्चर। तो आइए स्टार्ट करते हैं कैरियर इन बायोलॉजी। इसमें आज हम ये पढ़ेंगे कि बायोलॉजी जो है ना, ये एक स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटी फराम करती है, बहुत ज़्यादा मौक़े फराम करती है कि आप आगे जाओ, अपनी अर्निंग करो, अपना जॉब्स करो। आपको आगे जॉब्स मिल सकती है जहाँ से आप अर्निंग कर सकते हो, मुख्तलिफ फील्ड में आप जा सकते हो। तो आइए आज ये फील्ड स्टडी करते हैं। जो फर्स्ट फील्ड है वो है मेडिसिन्स एंड सर्जरी। ये फर्स्ट फील्ड है। देखें, मेडिसिन में क्या होता है। मेडिसिन में एक डॉक्टर जो है ना, वो किसी बीमार शख्स की जो बीमारी होती है पहले उसका पता लगाता है कि कौन सा डिफेक्ट है, कहाँ पे बीमारी है। इसको बोलते हैं डायग्नोसिस। क्या बोलते हैं? डायग्नोसिस बोलते हैं किसी भी बीमारी का पता लगाना। एक आपके पास एक मरीज़ आता है तो डॉक्टर पहले उस मरीज़ को चेक करता है कि इस मरीज़ में प्रॉब्लम कहाँ पे है। जब वो प्रॉब्लम मालूम हो जाता है तो मतलब उसने वो प्रॉब्लम डायग्नोस कर लिया। उसके बाद उस बीमारी का वो क्या करता है, इलाज करता है, ट्रीटमेंट करता है। ठीक है, तो इलाज करेगा उस बीमारी के। तो ये जो डायग्नोसिंग है और ट्रीटमेंट है किसी भी बीमारी का इंसान के अंदर, ये आप मेडिसिन में स्टडी करोगे। समझ आ गई इस बात की? और आपको इसमें यहाँ पे आपको जॉब भी मिल सकती है। सर्जरी में क्या होगा? सर्जरी में कोई डिफेक्टिव पार्ट, ऐसा पार्ट बॉडी का ऐसा पार्ट जो डिफेक्ट है, जिसके अंदर प्रॉब्लम है, मसला है, अगर वो पार्ट थोड़ा सा ख़राब है तो उसको हम रिपेयर कर सकते हैं। मतलब दोबारा, जिस तरह हमारे जो वर्टिब्री है, मोरे हैं, थोड़ी सी टिश्यू अगर ख़राब हो जाए तो उसको हम रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है। इसके अलावा रिप्लेस बोलते हैं कि एक को निकाल के उसकी जगह दूसरी चीज़ लगा देना। अक्सर आप देखते हो गुर्दे जो किडनी है, किडनी जब मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाती है तो उसको हम निकाल सकते हैं और उस पर दूसरी किडनी लगा सकते हैं। मतलब किडनी को, गुर्दे को आप रिप्लेस कर सकते हो। या इसके अलावा आप किसी पार्ट को मुकम्मल तौर पर रिमूव कर देते हो, निकाल देते हो बॉडी से। तो ये इसकी मिसाल आपको मैं देता हूँ। जो हमारे अंदर गॉल ब्लैडर है और इसके अलावा हमारे अंदर अपेंडिक्स है, ये हम निकाल देते हैं लेकिन फिर भी हमारे बॉडी के फंक्शन के ऊपर कोई असर नहीं पड़ता। ठीक है। तो ये थी सर्जरी और मेडिसिन, जिसमें हम इन दोनों चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। और ये आप कब करोगे? ये आप उस वक्त कर सकते हो जब आपकी FSC बायोलॉजी में है। और FSC के बाद एक टेस्ट होता है, ईटा वाला टेस्ट। उसमें अगर आपने वो टेस्ट क्लियर कर लिया तो आप सेलेक्ट हो जाओ। किसके लिए सेलेक्ट हो जाओगे? MBBS के लिए सेलेक्ट हो जाओगे। MBBS में ये दोनों चीज़ें, मेडिसिन और सर्जरी, आपको खूब पढ़ाई जाती है। उसके बाद जब आप ये डिग्री कंप्लीट कर लेते हो तो इसका मतलब ये है कि आप अभी एक डॉक्टर बन गए हो। ये तो हो गया एक फील्ड जो बहुत सारे स्टूडेंट को ये फील्ड पसंद भी है बहुत ज़्यादा। अब आते हैं नीचे दूसरे फील्ड में, जो कि है फिशरीज़। क्या है? फिशरी बहुत ही इंटरेस्टिंग फील्ड है और बहुत ही मज़ेदार फील्ड है और ईजी भी है समझना। ठीक है। तो ये जो फील्ड है ये रिलेटेड है किसके साथ? प्रोडक्शन ऑफ फिशेस की पैदावार को बढ़ाना, फिशेस को इंक्रीज़ करना। क्यों? क्योंकि मछलियाँ एज ए फूड के तौर पर, खुराक के तौर पर यूज़ होती है डिफरेंट रेस्टोरेंट में, होटल्स में। ठीक है। ख़ास कर जो सैल समंदर या सैल दरिया, जो दरिया के किनारे या समंदर के किनारे जो होटल होते हैं, जो रेस्टोरेंट होते हैं, वहाँ पे फ़िश बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। तो अब अगर एक फिशरी मैनेजर है, मतलब उसने फिशरी की हुई है, वो फिशरी एक मैनेजर है, उसकी जॉब फिशरी में लग गई है, फिशरी में वो काम करता है, तो वो काम किधर कर सकता है? वो काम कर सकता है फ़िश हैचरी के अंदर। फ़िश हैचरी बोलते हैं वो जगह, वो तालाब जहाँ पे मछलियों को बड़ा किया जाता है।
اس کے علاوہ اس کو پڑھنا ہوگا کس کے حوالے سے؟ فش ہیبیٹاٹ. یہ پڑھنا ہوگا کہ جو فش کس جگہ پہ رہتے ہیں. اب دیکھیں فش جو سمندر کے اندر رہتے ہیں ان کا اپنا گھر ہے، وہ سمندر میں رہتے ہیں، اور جو فشز دریاؤں میں رہتے ہیں وہ دریاؤں میں رہتے ہیں. سمندروں والی مچھلی دریاؤں میں نہیں رہ سکتی، دریاؤں والی مچھلی سمندر میں نہیں رہ سکتی. تو ہر ایک فش کا اپنا ایک ہیبیٹاٹ، اپنا ایک گھر ہوتا ہے، اپنا جگہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہاں پہ آپ کو یہ بھی پڑھایا جائے گا کہ نیوٹریشن ریکوائرمنٹ. اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی مچھلیوں کو اپنے مطابق مطلب دن کے حوالے سے یا مہینوں کے حوالے سے ان کو خوراک ڈالنا پڑتا ہے. ایک خاص ٹائم پہ کتنی دفعہ کتنے ٹائمز ان کو ایک خاص خوراک دینا پڑتا ہے. تو یہ آپ نیوٹریشن ریکوائرمنٹ میں آپ یہ اسٹڈی کرو گے کہ کون سا خوراک مچھلی کے لیے صحیح ہے، کون سا صحیح نہیں ہے، اور کس وقت ڈالنا ہے اور کتنی مرتبہ ڈالنا ہے. اس کے علاوہ آپ جینیٹک اسٹڈی کرتے ہو، فشز کی جو ورائٹیاں ہیں قسمیں ہیں، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ ورائٹیاں ہیں، یا اس کی آپ جینز میں جاتے ہوں کہ ایک فش ہے اس سے بچے پیدا ہوتے ہیں تو وہ اس کی طرح کس طرح دکھتی ہے، مطلب جینیٹیکل لحاظ سے آپ اسٹڈی کرتے ہو تو وہ جینیٹکس میں آتی ہے. اس کے علاوہ اگر فش کے اوپر کوئی بیماری لگتی ہے، کسی بھی فش کے اوپر کوئی ڈیزیز لگتی ہے تو اس ڈیزیز کو ڈائگنوز کرنا، اس کا علاج کرنا، وہ بھی آپ یہاں پہ پڑھو گے فشریز کے اندر. ٹھیک ہے. اب یہ سب ہم کیوں کرتے ہیں؟ پھر وہی بات ہے، ٹو ریز، تاکہ ہم بڑھا سکے فش پروڈکشن، فش کی پیداوار کو. سمجھ آ گئی اس بات کی؟ فش کی پیداوار کو ہم بڑھائیں گے تو ہمارا بزنس، ہمارا انکم سٹارٹ ہوگا، یا آپ کو وہاں پہ جاب مل سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو یہ اس جگہ پہ آپ تب جا سکتے ہو. اب دیکھیں ہر سال، 1 سال بعد، 2 سال بعد فشری ڈپارٹمنٹ میں بہت بڑے بڑے پوسٹ آتے ہیں کمیشن کے تھرو، 17 اسکیل کے، 18 اسکیل کے بہت بڑے بڑے پوسٹ آتے ہیں. تو جس کے پاس کون سی ڈگری ہوگی؟ زوالوجی والی ڈگری ہوگی. زوالوجی والی مطلب اس کی ماسٹر اگر زوالوجی میں ہے یا بیچلر زوالوجی میں ہے تو وہ اس پوسٹ کے لیے ایلیجیبل ہے، تو وہ اس پوسٹ کے اوپر اپلائی کر سکتا ہے اور اس کو یہاں پہ جاب مل سکتی ہے اگر اس نے ٹیسٹ کلیئر کر دیا. اوکے. تو یہ تھا فشری کے حوالے سے. اب آگے جاتے ہیں. آگے جو اس کے بعد جو فیلڈ ہے وہ ہے ایگریکلچر. کون سا ہے؟ اس کو ریز کرتے ہیں. اگلا جو فیلڈ ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے آپ کے پاس ایگریکلچر. فرسٹ آف آل اس کو ریز کرتے ہیں. شاباش. دیکھیں اگلا فیلڈ کون سا ہے؟ ایگریکلچر. ایگریکلچر میں آپ کیا پڑھو گے؟ دیکھو شاباش. ایگریکلچر بولتے ہیں زراعت کو. کس چیز کو بولتے ہیں؟ زراعت کو. سمجھ آ گئی اس بات کی؟ اب زراعت میں آپ کیا اسٹڈی کرو گے؟ زراعت میں اگر کوئی بیولوجسٹ ہے، مطلب اس کے فیسی بیولوجی میں، تو وہ آگے ماسٹر کر سکتا ہے کس چیز میں؟ ایگریکلچر میں. ایگریکلچرسٹ بولتے ہیں جس نے ایگریکلچر کی ہو، ماسٹر ایگریکلچر میں کی ہو. اس کو کام کہاں پہ مل سکتا ہے؟ جو ایگریکلچر والا ہوتا ہے نا، وہ کدھر کام کر سکتا ہے؟ وہ کام کر سکتا ہے کس چیز میں؟ کراپس میں، فصل. اس میں آپ کو فصل کے بارے میں بہت زیادہ پڑھایا جائے گا اس جگہ پہ. اس کے علاوہ لائف اسٹاک، جو ڈومیسٹک اینیمل ہوتے ہیں، گھریلو جانور ہوتے ہیں، ان کے لیے جو چارہ ہوتا ہے، جو خوراک ہوتا ہے، زراعت والا جو خوراک ہے، مطلب گھاس وغیرہ ہو گیا، ان کا بندوبست کرتے ہیں. اس کے علاوہ پاکستان میں ایگریکلچر کی یونیورسٹیاں بہت زیادہ ہے. تو وہاں پہ آپ ایف ایس سی کے بعد ایگریکلچر میں ماسٹر کر سکتے ہو. ٹھیک ہے. اگر ایک ایگریکلچرسٹ ہے تو اس کو جاب مل سکتی ہے کس جگہ پہ؟ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ میں. اگر آپ دیکھو سٹی میں، اپنے سٹی میں آپ کا ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ، وہاں پہ اس کا دفتر ہوتا ہے باقاعدہ، وہاں پہ آپ کو جاب مل سکتی ہے. وہاں پہ لوگوں کو شعور دیا جاتا ہے کہ آپ نے فصلیں کیسے اگانی ہے، کس طرح سے پانی دینا ہے، کون سا بیج کب اگانا ہے، مطلب اس زراعت کے حوالے سے معلومات دی جاتی ہے. اس کے علاوہ آپ کو ویٹرنری پہ بھی جاب مل سکتی ہیں. ویٹرنری میں آپ وہاں پہ کیا پڑھو گے؟ وہاں پہ آپ کو پہلے فرسٹ آف آل یہ پڑھایا جاتا ہے کہ کس طرح جس فصل کے اوپر جو بیماری لگتی ہے اس بیماری کا علاج کیسے کرنا ہے، کس طرح بیماری ہے، یہ بیماری کس وجہ سے ہوئی ہے، کیسے کنٹرول کرنا ہے. تو یہ ویٹرنری میں ہم اسٹڈی کرتے ہیں اور وہاں پہ بھی آپ کی جاب لگ سکتی ہے. فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں ہم یہ پڑھتے ہیں کہ جو دوائیاں ہیں، زراعت کے لیے جو دوائیاں ہیں وہ کیسے بناتے ہیں، یہ دوائی کس کے لیے، کون سی فصل کے لیے ٹھیک ہے، کون سی کے لیے نہیں ہے ٹھیک. تو یہ فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں آپ کو وہاں پہ پڑھائی جاتی ہے اور وہاں پہ بھی آپ کی جاب لگ سکتی ہے. اس کے علاوہ جو
फूड इंडस्ट्री है, जो बड़ी बड़ी फूड इंडस्ट्रियाँ होती है, वहाँ उसका ताल्लुक़ और उसका रिलेशन भी एग्रीकल्चर के साथ है। कैसे? ज़रा आप देखें, जो फ्लोर मिल होते हैं जहाँ पे आटा बनता है, तो वो एग्रीकल्चर के साथ, जो गवर्नमेंट वाले फ्लोर, बड़े बड़े फ्लोर होते हैं, वहाँ पे जो गंदम है उनसे आटा बनाया जाता है, फिर गवर्नमेंट लेवल पे उनको बेचा जाता है। ठीक है, तो ये किस्म का कारोबार है, बिज़नेस है, जो गवर्नमेंट लेवल पे भी हो सकता है और प्राइवेट लेवल पे भी हो सकता है। फार्मिंग है, आपके बहुत बड़ा खेत है, 100 कनाल, 200, 1000 कनाल, वहाँ पे आप अपनी फसल उगा सकते हो, डिफरेंट किस्म की फसल उगा सकते हो, तो ये भी बिज़नेस है। ठीक है, इसके अलावा एग्रीकल्चर बैंक्स, वो जगह जहाँ पे बड़े बड़े एग्रीकल्चरल बैंक्स होते हैं, गवर्नमेंट्स की तरफ से एग्रीकल्चर एरिया होते हैं जहाँ पे बड़े पैमाने पे चीज़ों को उगाया जाता है। तो ये तो हो गया आपके पास एग्रीकल्चर के हवाले से। अब इसको मैं रेस करता हूँ और नीचे जाते हैं। ठीक है, नीचे अब हम स्टडी करेंगे एग्रीकल्चर के बाद जो है वो है आपके पास एनिमल साइंस। अब आते हैं एनिमल साइंस में, एनिमल साइंस को स्टडी करते हैं। व्हाट इज़ एनिमल साइंस? अब देखिए शाबाश, एनिमल साइंस में हम ये स्टडी करते हैं, एनिमल साइंस में हम ये स्टडी करते हैं कि किस तरह एनिमल्स की ब्रीडिंग को इंक्रीज़ किया जाए। व्हाट इज़ ब्रीडिंग? ब्रीडिंग बोलते हैं एनिमल की पैदावार को बढ़ाना। एनिमल की पैदावार मतलब पोल्ट्री फार्म है जहाँ पे मुर्गियों को इंक्रीज़ किया जाता है, बढ़ाया जाता है, या गवर्नमेंट बहुत बड़ा फार्म है जहाँ पे गायें हैं, भैंस, बकरियाँ हैं, उनकी तादाद को बढ़ाया जाता है। ठीक है, या रेजिंग ऑफ लाइव स्टॉक का मतलब ये है कि जो डोमेस्टिक एनिमल है उनकी तादाद को बढ़ाना, वो है रेजिंग ऑफ लाइव स्टॉक। तो ये जितनी भी चीज़ें ये सब एनिमल साइंस में आती है। यहाँ पे आपका सारा फोकस एनिमल के ऊपर होगा। जो पिछले वाला था वो ज़रात था, उसका फोकस ज़रात के ऊपर था, यहाँ पे एनिमल के ऊपर फोकस होगा। अब बहुत सारी यूनिवर्सिटियाँ हैं और कॉलेज हैं जहाँ पे एनिमल साइंस पढ़ाया जाता है। शर्त यह है कि उसकी जो मैट्रिक है या FSC है वो बायोलॉजी में हो, उसके बाद वो आगे जाके एनिमल साइंस मास्टर में कर सकता है, मास्टर में। ओके, अब अगर एक बंदे ने एनिमल साइंस किया हुआ है तो उसको जॉब किस जगह पे मिल सकती है? ठीक है, तो देखिए शाबाश, वो वर्क कर सकता है वेटरनरी के अंदर। वेटरनरी हॉस्पिटल बोलते हैं जो जानवरों के अस्पताल होते हैं, गवर्नमेंट और नॉन गवर्नमेंट, वहाँ पे भी आपको जॉब मिल सकती है गवर्नमेंट की तरफ से। वहाँ पे आप एज ए एम्प्लॉयर काम कर सकते हो। ठीक है, इसके अलावा फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में जो दवाइयाँ बनाई जाती हैं जानवरों के लिए, जो दवाइयाँ बनाई जाती है वो किधर बनाते हैं? वो बनाते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रियाँ, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रियाँ होती हैं। जो बीमारी जानवरों के ऊपर लगती है, फिर उस बीमारी के लिए जो इंजेक्शन, जो मुख्तलिफ़ किस्म के ड्रग्स वगैरह बनाए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट में भी काम कर सकते हो, लाइव स्टॉक डिपार्टमेंट। तब फिर वही बात है, जो घरेलू डोमेस्टिक एनिमल है उनको बढ़ाना, उनकी तादाद को। ठीक है, इसके अलावा जो गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है, वहाँ पे जो बड़े बड़े फार्म है, गवर्नमेंट फार्म है, तो वहाँ पे भी आपको जॉब मिल सकती है। पेट फूड इंडस्ट्री, पेट फूड इंडस्ट्री में हम ये स्टडी करते हैं और वहाँ पे आप क्या पढ़ोगे? वहाँ पे जो पालतू जानवरों के लिए जो खुराक होता है, जो चारा होता है, चारा मतलब हमारे घर में भैंस बकरियाँ हैं, उनके लिए जो खुराक का बंदोबस्त करना होता है, तो वो आप पेट फूड इंडस्ट्री में वो खुराक तैयार किया जाता है, फिर उसको सप्लाई किया जाता है डिफरेंट कारखानों में। वहाँ पे फिर वो वहाँ से फिर बड़े बड़े फार्म में जाते हैं और फार्म में फिर जानवरों तक पहुँच जाता है, जानवरों तक। ओके, तो ये था एनिमल साइंस। अब आते हैं उसके बाद आर्टिकल्चर। व्हाट इज़ आर्टिकल्चर? आर्टिकल्चर बोलते हैं, हम उर्दू अल्फाज में बोलते हैं बागबान, आर्टिकल्चरिस्ट बोलते हैं बागबान। तो जो बागबान होता है, जिसका अपना बाग होता है और उस बाग में वो क्या उगा सकता है? वो अपना बिज़नेस ओपन कर सकता है, उस बाग से अपना बिज़नेस कर सकता है, या उसको वहाँ पे जॉब लग सकती है। जो बड़े बड़े बाग होते हैं वो अपनी फ्रूट्स उगा सकता है, अपनी सब्जियाँ उगा सकता है और फिर उसकी प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करता है। लैंडस्केप डिज़ाइन का मतलब ये है कि कौन सी जगह सब्जियों के लिए, फलों के लिए ठीक है या कौन सी जगह सब्जियों के लिए, फलों के लिए ठीक नहीं है। लैंडस्केप डिज़ाइन में हम जो ज़मीन होती है, जो मट्टी होती है, इनकी शक्ल के बारे में पढ़ते हैं कि ये जो मट्टी है ये ज़रखेज़ है या ज़रखेज़ नहीं है, इस पे ये फसल हो सकता है या नहीं हो सकती, तो ये हम पढ़ते हैं लैंडस्केप डिज़ाइन। ठीक है, इसके अलावा आप नर्सरी, अपनी नर्सरी बना सकते हो। ठीक है, वहाँ से भी आप बिज़नेस कर सकते हो, या डिफरेंट किस्म के बागात है, मैंगो हो गए, बनाना के बागात, एप्पल के बागात, वो बागात आप उगा सकते हो। ठीक है,
یا اس کے علاوہ پیسٹ مینجمنٹ آپ کو یہاں بھی کام مل سکتا ہے. پیسٹ مینجمنٹ بولتے ہیں کہ یہ جو نرسری ہو گئی، باغات ہو گئی، سبزیاں ہو گئی، پھل ہو گئی، ان کے اوپر جو بیماریاں لگتی ہے، بیماری نہیں، اس کے اندر جو جڑی بوٹیاں نکل آتی ہیں، جڑی بوٹیاں، پیسٹ بولتے ہیں جو جڑی ایسی چیزیں جو ہمیں ضرورت نہ ہو اور وہ نکل آئے فصلوں کے اندر، اس کو ہم ختم کرتے ہیں. جس طرح ہم چاول اگاتے ہیں، پھر چاول کے اندر جو مختلف قسم کی جڑی بوٹیاں نکل آتی ہیں، پھر ہم سپرے کرتے ہیں، اس سپرے سے پھر ہم وہ ختم کر دیتے ہیں. تو یہ بھی اس طرح ہے کہ ان نرسری باغات اور سبزیوں کے اندر جب کوئی ایسی چیزیں نکل آتی ہے جو ہمیں ضرورت نہیں ہے، تو اس کے اوپر ہم جو سپرے کرتے ہیں تو وہ سپرے بناتے ہیں پیسٹ مینجمنٹ کے لوگ جو ہوتے ہیں، وہاں پہ وہ کام کر کے وہ سپرے بنا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اب آگے جاتے ہیں. آگے جو اس کے بعد جو فیلڈ ہے، ڈپارٹمنٹ ہے، وہ ہے فورسٹری والا، جنگلات والا. تو میں آگے جاتا ہوں. ٹھیک ہے، آگے شاباش. یہ ہے فورسٹ، جنگلات والا ڈپارٹمنٹ. دیکھیں جنگلات میں بھی تقریباً میں نے جو دیکھے ہیں پبلک ہیلتھ کمیشن میں بہت زیادہ پوسٹز آتی ہے جنگلات کے حوالے سے. ٹھیک ہے، ہر سال تقریباً 2-3 پوسٹیں، 4-5 پوسٹیں، بہت بڑی بڑی پوسٹیں ہوتی ہیں، 17-18 اسکیل کی پوسٹیں ہوتی ہیں، وہ آتی رہتی ہے کمیشن کے تھرو. اب اس میں ایک بندہ ہے، اس کو کیا کرنا پڑے گا؟ وہ مینیجنگ فورسٹ کو مینیج کیسے کرنا ہے، جنگلات کو کیسے مینیج کرنا ہے. جنگلات کی انتظامیہ جو ہوتا ہے، دفتر ہوتے ہیں، گورنمنٹ دفتر ہوتے ہیں جنگلات والے، جہاں پہ یہ پڑھایا جاتا ہے کہ جنگلات کی پیداوار کو بڑھانا ہے، جنگلات کو زیادہ سے زیادہ گرو کرنا ہے، گروونگ فورسٹ. اور اس کے بعد جنگلات کیا دیتا ہے ہمیں؟ جنگلات ہمیں ٹمبر دیتا ہے. ٹمبر سے مراد یہ ہے کہ جو لکڑیاں ہوتی ہیں جس سے پھر ہم فرنیچر وغیرہ بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے، کھڑکیاں وغیرہ مختلف کمروں کے اندر یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے، ڈیسک وغیرہ بنانے کے لیے. اس کے علاوہ جنگلات جو سب سے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ وہ جنگلات آپ کی جو وائلڈ لائف ہیبیٹاٹ ہے یہ آپ کو دیتی ہے. وائلڈ لائف بولتے ہیں جنگلی جانور، جتنے بھی جنگلی جانور ہیں جو رہتے ہیں، وہ جو وائلڈ جنگلی، ایک ہوتے ہیں جنگلات ایسے جو آپ پارک میں بند کرتے ہیں، وہ نہیں، اس کی بات نہیں ہو رہی. ایک ہوتے ہیں جو وائلڈ جنگلی ہے، ایک جنگل ہے، وہاں پہ جو جانور ہے، اب اس جنگل کی ایک خاص باؤنڈری ہوتی ہے. اس باؤنڈری میں ہر کسی لوگوں کا جانا ممنوع ہوتا ہے. وہاں پہ لکھا ہوتا ہے، آپ نے کبھی دیکھا ہوگا جو گورنمنٹ جنگل ہوتے ہیں، وہاں پہ لکھا ہوتا ہے کہ یہاں پہ ہر کسی کا جانا الاؤڈ نہیں ہے، اجازت نہیں ہے، کیونکہ ایسا بھی ہے کہ وہاں پہ خطرناک جانور رہتے ہو، آپ کو کاٹ بھی سکتے ہیں. یا ایسا ہے کہ کچھ لوگ شکار کے لیے جاتے ہو تو شکار ممنوع ہے. تو یہ شکار کون منع کرتا ہے؟ یہ جو فورسٹ اور ڈپارٹمنٹ والے جو لوگ ہوتے ہیں، یہ جنگلات کی حفاظت کرتے ہیں، لوگوں سے بچاتے ہیں شکار سے، مطلب کہ لوگ وہاں پہ شکار نہ کریں اور لکڑیاں بھی نہ کاٹے لوگ. ٹھیک ہے، گورنمنٹ جو نہرز ہوتی ہے، نہر کے کنارے بڑے بڑے نہر سے دریا ہے، ان کے کنارے جو درخت ہوتے ہیں وہ بھی گورنمنٹ ہے، ان کی حفاظت بھی کرنا یہ بھی گورنمنٹ کا حصہ ہے، فورسٹ ڈپارٹمنٹ کا حصہ ہے. ٹھیک ہے، اب جنگلاتوں کا اور کیا فائدہ ہے؟ وہ فائدہ یہ ہے کہ ریکریشن، خوبصورتی پیدا کرتے ہیں کسی جگہ، کسی ملک کی خوبصورتی میں جنگلات کا بہت اہم رول ہوتا ہے. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بایو ڈائیورسٹی مینجمنٹ، جتنے زیادہ جنگلات ہوں گے اتنی ہی جو بایو ڈائیورسٹی ہے، جو اقسام ہے پودوں کی اور جانوروں کی، وہ زیادہ ہوگی اس کنٹری کے اندر. کیونکہ زیادہ تر جو جانور ہوتے ہیں اور پودے ہوتے ہیں وہ تو جنگلات کے اندر ہوتے ہیں. تو جتنے جنگلات زیادہ ہوں گے اتنی ہی بایو ڈائیورسٹی زیادہ ہوگی. بایو ڈائیورسٹی جتنی زیادہ ہوگی اتنی ہی وہ کنٹری جو ہے نا وہ ویل ڈیولپ کرے گی. ٹھیک ہے، بایو ڈائیورسٹی جتنی زیادہ ہوگی. تو بایو ڈائیورسٹی کو کنزرو، مینٹین، برقرار رکھنے کے لیے بھی یہ بہت ضروری ہے کہ ہم جنگلات کی حفاظت کریں. اوکے، لاسٹ والا جو ہے، لاسٹ والا فیلڈ وہ ہے فارمنگ. اب ہم آتے ہیں فارمنگ کے اوپر. اب دیکھیں فارمنگ میں آپ 2 طرح کے فارم سٹڈی کرو گے، 2 طرح کے فارم. کچھ فارم اینیمل کے لیے ہوں گے، جانوروں کے لیے، اس کو وہاں پہ ہم اینیمل کو بریڈ کروائیں گے، اینیمل کی تعداد کو بڑھائیں گے، جو اینیمل فارم کی بات کر رہا ہوں. اور جو پولٹری ہے، پولٹری اور اینیمل بریڈنگ، یہ دونوں ہم کس جگہ پہ کریں گے؟ اینیمل فارمنگ کے اندر. فارمنگ 2 طرح کے ہیں نا. آپ کھیت ایک فارم بناتے ہیں جانوروں کے لیے، کچھ فارم آپ بناتے ہیں پودوں کے لیے، اپنی سبزیاں وغیرہ اگاتے ہو. اب جانوروں کے لیے جو فارم آپ بناتے ہو وہاں پہ آپ نے جانوروں کی تعداد کو بڑھانا ہوگا، اینیمل کی بریڈنگ کروانی ہوگی. اور وہاں پہ جو پولٹری فارم ہوتے ہیں وہاں پہ بھی جو مرغیاں ہوتی ہیں ان کی تعداد کو بڑھایا جاتا ہے. ٹھیک ہے، لیکن جو دوسری فارم ہے، وہ جو پلانٹس کی فارم کی بات کر رہا ہوں، وہاں پہ جو فروٹس ہے اور جو سبزیاں ہیں، ویجیٹیبلز ہیں، ان کی تعداد کو
انکریز کیا جاتا ہے، بہت زیادہ بڑھا دیا جاتا ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ فائدہ ہے، اسے آپ بزنس کر سکتے ہو، آپ کو انکم کر سکتے ہو، آپ ارننگ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ یہ آپ تب کر سکتے ہو یہ کام، اینیمل کو تعداد کو بڑھانا، پھل وغیرہ سبزیاں وغیرہ، یہ آپ تب کر سکتے ہو جب آپ کی ماسٹر کی ڈگری ایگریکلچر میں ہو یا آپ کے پاس اینیمل ہسبینڈری مطلب اینیمل سائنس میں ہو۔ اگر آپ کے پاس ماسٹر کی ڈگری ایگریکلچر میں ہوگی تو آپ فروٹ اور ویجیٹیبل کا فارم بنا سکتے ہو، اور اگر آپ کی جو ڈگری ہے وہ اینیمل والی ہے، اینیمل میں ہے، تو پھر آپ اینیمل کو بریڈ کر سکتے ہو اور اس کے ساتھ ساتھ جو پولٹری فارم ہے وہ بنا سکتے ہو۔ یہ دو طرح کے فارم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتا ہوں کہ اس لیکچر کی آپ کو سمجھ آ چکی ہوگی۔ پھر بھی کوئی مسئلہ ہو، کوئی ایشو ہو تو کمنٹ میں مجھے بتانا، انشاءاللہ میں بار بار پھر ویڈیو بناؤں گا۔ فرسٹ آف آل تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو صحیح طریقے سے سمجھ آ چکی ہوگی، میں نے بہت ایکسپلینیشن سے آپ کو سمجھایا، ٹھیک ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اوکے، شاد رہے، آباد رہے، تھینک یو ویری مچ۔